अपने पेश नजर कर उन्हीं की कब्र में मटी खराब हो بابا جی بلند تر صلوات کلام آپ کو سنا رہا ہوں جناب وحید الحسن ہاشمی صاحب جی جی بسم اللہ بڑا اچھا کلام ہے اور کوشش میں نے کی ہے کہ مزید اچھا کروں اچھا بسم اللہ وہ قاضی صاحب پیچھے بیٹھے ہوئے کافی ملک کے لیے وہ نہ صرف سنتے ہیں بلکہ بعد میں ریسرچ انالیسس کا کام بھی کرتے ہیں کیا کہہ یہ فول بار تھاٹ ہے ایک مرتبہ صلوات صلی اللہ صلی اللہ علیہ نک شہوس
راہ میں ہے نقش حسین میں کربلا سے نہ جاؤں تو راستہ کربلا کے شہیدوں نے حل کیا پلٹنا آتے جو دریا سے تشنا لب دریا سے تشنا لب تیار ہیں
رضا